میں اوپنر بیٹس مین ہوں اور بس جی شعیب اختر نہیں ہوں. شعیب اختر نہیں آپ؟ ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ میں بولر نہیں ہوں. نہیں نہیں. اچھا ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ وقار. وقار. وقار یونس تو نہیں ہے؟ نو عمران خان. عمران خان ہے آپ؟ آپ تو پی ٹی آئی والا نکلے ہیں. یس. عمران خان کیوں پسند ہے؟ بس کون سا عمران خان، پرانے والا کہ نئے والا؟ یہ ابھی چیئرمین آف پی ٹی آئی. چیئرمین آف پی ٹی آئی، بڑا پتا ہے آپ کو بھائی. ہاں آپ بڑے ہو کے سیاست دان تو نہیں بنیں گے؟ بنیں گے سیاست دان. یہ تو بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. کیوں بنیں گے آپ سیاست دان؟ میم بس جو پولیٹیشنز ہیں آج کل کے، ان میں سے مجھے عمران خان پسند ہے کیونکہ وہ ملک کے بارے میں سوچتے ہیں. اچھا. انہوں نے شوکت خانم دو جگہ میں بنایا، ایک لاہور میں، ابھی یہ 29 دسمبر کو لانچ ہوگا پشاور میں. اچھا. تو وہ ملک کے لیے سوچتے ہیں، اس لیے میرا بھی ان کی وجہ سے میرا بھی شوق ہو گیا کہ سیاست میں جائیں. آپ تو بڑے تیز بچے ہیں بھائی. آپ کو کرکٹ پسند ہے، عمران خان پسند ہے، آپ سیاست دان بننا چاہتے ہیں، آپ تو بڑے ذہین بچے ہیں. کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ سیونتھ میں. ماشاء اللہ. تو بڑے ہو کے بننا کیا ہے آپ نے؟ کرکٹر بننا ہے یا سیاست دان بننا ہے؟ سیاست دان بننا ہے. تو کسی پارٹی کو جوائن کرنے کا سوچا ہے؟ پی ٹی آئی. اچھا. عمران خان میں کیا اچھا لگتا ہے آپ کو؟ بس وہ ملک کے بارے میں سوچتے ہیں. اچھا. اور غریبوں کے بارے میں سوچتے ہیں. اچھا. آپ کس کے بارے میں سوچتے ہیں؟ میں بھی ان کی طرح خیال رکھوں گی انشاء اللہ. آپ ان کی طرح غریبوں کا خیال رکھیں؟ یس. زبردست. یہ تو بڑی اچھی بات کی ہے آپ نے کہ آپ سیاست دان بنیں گے اور سیاست میں جائیں گے اور غریبوں کی خدمت کریں گے. آپ اتنی بڑی بڑی باتیں اتنی چھوٹی سی عمر میں کیسے سیکھ لی؟ میم بس عمران خان کو دیکھ کے سب شوق. زبردست. یہ تو چھوٹا عمران خان مل گیا ہمیں.